बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दूगर शायरे उर्दूगर डैलस का ताल्लुक उर्दू से भी है और डैलस से भी। उर्दू के हवाले से ये मशरकी रवायत का लंबरदार है और डैलस के वास्ते से ये नॉर्थ अमेरिका के रुझानात का आकाश। ये रवायत तो नहीं मगर रवायत बरदार जरूर है। हमारे मुशायरे के उसूल और तरतीब इस तरह से है, हर मुशायरे के आगाज में इन उसूलों को पढ़ा जाएगा। मुशायरे का आगाज हामद, नात या इंसानियत के हवाले किसी शायरी के तरकीब से होगा। साहिब सदर किसी भी मुकामी शायर को दावत दे सकते हैं। सिलसिले में मुशायरे के पहले हिस्से में अगर कोई मेहमान शोरा है या आउट ऑफ स्टेट शोरा है तो वो अपनी नुमाइंदा गज़ल सुनाएंगे। मुशायरे के दूसरे हिस्से में शोरा कलाम सुनाएंगे। इस हिस्से की मुद्दत ज्यादा से ज्यादा 1 घंटे होगी। शायर पर तूले कलाम की पाबंदी नहीं, मगर शेरों का बामनी और बावजन होना है। को मालूम हो कि हाजिर जवाबी, फप्ती और बजला संजी मुशायरों का हुस्न है, मगर दिल आजारी और दिल शिकनी और अखलाक से गिरी जुगतबाजी मुशायरों की रवायत के खिलाफ है। इसी तरह शायरों को दावत कलाम देने की तकदीम ताखीर भी मुंतजमीन की जिम्मेदारी है। चूंकि ये मुंतजमीन का हक नहीं जिम्मेदारी है, इसलिए मुंतजमीन से दरख्वास्त है कि वो इसको आसान तरीके से अंजाम दें। साहिब सदर को इख्तियार हासिल है, आसान तरीके और आला ज़रफ़ी से अंजाम दें। साहिब सदर को इख्तियार हासिल है कि वो शायरों की तरतीब को बदल सकते हैं। और फिर ये छोटा सा शेर इमरान आमी का कि हम जानते हैं कार सुखन किसको है अजीज, और ये भी जानते हैं अदाकार कौन है। अब मैं दरख्वास्त करूंगा सूफिया बहन से कि वो निजामत संभाले। ठीक है, मुशायरे का आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू खैर डैलस का माहाना मुशायरा बल्कि 2 माह में 1 दफ़ा होता है, तो सितंबर के महीने का मुशायरा हम उसका आगाज करते हैं। और सबसे पहले हम दावत कलाम देंगे जनाब हसन जैदी साहब को कि वो कोई नातिया कलाम पढ़ें और हमें उससे नवाजें। शुक्रिया जी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये नात मैंने अभी तक कहीं सुनाई नहीं, मैं पहली दफा पेश कर रहा हूँ क्योंकि नातें बहुत ज्यादा है, उनका नंबर ही नहीं आता। कुछ मैसेज है थोड़ा सा इसमें। उनके बारे में गुफ्तगू न करे, उनके बारे में गुफ्तगू न करे, जो कि तैबा की आरज़ू न करे। और नाते हसन हो ख्यालों में, नाते हसन हो ख्यालों में, नातिया शेर में गुलू न करे, नातिया शेर में गुलू न करे। और आफियत जिसको हो अजीज अपनी, गुफ्तगू कोई फालतू न करे, गुफ्तगू कोई फालतू न करे। और महफिले नात का तकाजा है, दाद दे और हाऊ न करे। महफिले नात का तकाजा है, दाद दे और हाऊ न करे। और है ये पैगाम मुस्तफा बरहक, है ये पैगाम मुस्तफा बरहक, खून ना हक कोई कबू न करे, खून ना हक कोई कबू न करे। और मैं हूँ मद्दाह साक़िए कौसर,
پیش مجھ کو کبھی، پیش مجھ کو کوئی سبو نہ کرے، میں ہوں مداح ساقی کوثر، پیش مجھ کو کوئی سبو نہ کرے، اور کر کے بے آبرو کسی کو بھی اپنی پامال آبرو نہ کرے، کر کے بے آبرو کسی کو بھی اپنی پامال آبرو نہ کرے، اور صرف نعت رسول دہرائے، یا کوئی ہم سے گفتگو نہ کرے، اور ایک معبود کے سوا اے حسن، ایک معبود کے سوا اے حسن، ہم جبیں اپنی چار سو نہ کرے، ایک معبود کے سوا اے حسن، ہم جبیں اپنی چار سو نہ کرے۔ جناب شکریہ، بہت شکریہ، بہت عمدہ کلام تھا آپ کا، بہت خوبصورت، اور جزاک اللہ۔ تو اب ہم آگے بڑھتے ہیں، اور مشاعرے کی ناظمہ ہونے کی حیثیت سے میں سب سے پہلے اپنا کلام پیش کرتی ہوں، جو کہ میری بڑی عاجزانہ کوشش ہے۔ تو میرا خیال ہے ترتیب میں میرا ہی نام سب سے پہلے آئے گا، سب سے کم میرا ہی تجربہ اور شاعری کا معیار ہے۔ نہیں آپ بہت اچھی شاعری کرتی ہیں۔ تو چلیں ٹھیک ہے، اس غزل کی ردیف ہے کچھ اور کہہ رہا ہے، اور یہ میں نے مزاحیہ غزل نہیں ہے، لیکن اس کا جو منبع ہے وہ یوسفی صاحب نے ایک مضمون لکھا تھا جس کا ٹائٹل تھا قارورہ کچھ اور کہہ رہا ہے، تو وہ مجھے بہت مزے کا لگا تھا، اور اس سے میں نے یہ ردیف اٹھایا کہ کچھ اور کہہ رہا ہے، تو اس پہ یہ کچھ کوشش کی ہے۔ گو کے سخن تمہارا کچھ اور کہہ رہا ہے، گو کے سخن تمہارا کچھ اور کہہ رہا ہے، نادان دل ہمارا کچھ اور کہہ رہا ہے۔ یوں تو بنا رہی ہوں ہاتھوں میں خود لکیریں، تو بنا رہی ہوں ہاتھوں میں خود لکیریں، قسمت کا وہ ستارہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ واہ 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 واہ، بہت اچھے۔ یوں تو بنا رہی ہوں ہاتھوں میں خود لکیریں، قسمت کا وہ ستارہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ چرچا تو کر رہے ہو اپنی عبادتوں کا، چرچا تو کر رہے ہو اپنی عبادتوں کا، لیکن یہ گوشوارہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ واہ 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 واہ، بہت اچھا گوشوارہ ہے، مکرر، بہت اچھا لکھ رہے ہو۔ چرچا تو کر رہے ہو اپنی عبادتوں کا، لیکن یہ گوشوارہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ بہت پیارا شعر ہے، بہت مکرر ہے، مکرر۔ چرچا تو کر رہے ہو اپنی عبادتوں کا، لیکن یہ گوشوارہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ پیشانی کی شکن گو پیغام برہمی ہے، پیشانی کی شکن گو پیغام برہمی ہے، اس آنکھ کا اشارہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے، بہت خوب، بہت خوب، مکرر مکرر۔ پیشانی کی شکن گو پیغام برہمی ہے، اس آنکھ کا اشارہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ اس بار پختگی ہے توڑیں گے نا ارادہ، اس بار پختگی ہے توڑیں گے نا ارادہ، لیکن پھر استخارہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ لیکن پھر استخارہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ جس کے کلام کو تم وحشت سمجھ رہے ہو، جس کے کلام کو تم وحشت سمجھ رہے ہو، سن لو کہ وہ بیچارہ کچھ اور کہہ رہا ہے، سن لو کہ وہ بیچارہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ اور یہ حکومت کے اوپر ہے۔ کہتے ہیں 4% شرح نمو ہے اب کے، کہتے ہیں 4% شرح نمو ہے اب کے،
پر قوم کا خسارہ کچھ اور کہہ رہا ہے. واہ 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 بہت خوبصورت. کچھ اور بہت کہہ اچھے. رہا ہے. جو آپ کہہ رہے ہیں ہم اس کو مانتے ہیں. واہ آپ کہہ رہے ہیں ہم اس کو مانتے ہیں. چاہے جہان سارا کچھ اور کہہ رہا ہے. واہ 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 کیا کہنے بھائی. دوبارہ بہت اچھی پڑھیں. سوچ. جو آپ کہہ رہے ہیں ہم اس کو مانتے ہیں. چاہے جہان سارا کچھ اور کہہ رہا ہے. اور یہ آخری شعر ہے. کہنا تو چاہ رہا ہے اس سے حکایت دل. کہنا تو چاہ رہا ہے اس سے حکایت دل. اپنی انا کا مارا کچھ اور کہہ رہا ہے. واہ واہ واہ. ماشاء اللہ. شکریہ بہت بہت. ارے اور بہت اچھے بہت اچھے صوفیہ بہن. امیزنگ. بہت خوبصورت. شکریہ. تو اب ہم کچھ اور سنتے ہیں. تو اب ہم دعوت کلام دیتے ہیں عشرت امجد صاحبہ کو. تو عشرت امجد صاحبہ سے درخواست ہے کہ اپنا کلام پیش کریں. آپ کے شعر کے بعد تو اپنا شعر کہنے کو دل بھی نہیں چاہ رہا ہے, اتنا عام سا ہے, مگر پھر بھی میں کوشش کرتی رہتی ہوں اور کرتی رہوں گی, اس لیے شروع میں آپ کو سناتی ہوں. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج مشاعرہ کا پروگرام ہے. شعر پڑھنا اور سننا میرا پسندیدہ شغل رہا. اس دفعہ شہزاد احمد صاحب کی کتاب شعر کیسے بنتے ہیں سے کچھ سیکھنے کی کاوش کی ہے. شعر بعنوان زندگی پیش کرتی ہوں. زندگی ایک کہانی, نہ سمجھنے کی نہ سمجھانے کی. ہر ایک پہلو مقدر, ہر سانس ایک عنایت. زندگی لمحے میں سمائی, ہر ایک چاہت سی جگائی. کبھی لگے وقت بہت چھوٹا, کبھی لگے زندگی کا بوجھ ہے بہت بھاری. غفلت نے یہ نہ گزر جائے, غفلت نے یہ نہ گزر جائے, نہ خود کو نہ خدا کو ہی پائے. یہ کبھی امیدیں اجاگر کرتی, یہ کبھی ماضی کے زخموں کو ہرا کرتی. زندگی ایسی کہانی, نہ سمجھنے کی نہ سمجھانے کی. اگر آنکھ کھلی رکھی تو یہ بیش بہا موتی. آنکھ اگر ذرا چکی تو ہے یہ ایک پہیلی. کبھی سکھ اور کبھی دکھ دکھاتی, اپنے انداز سے رکتی ہے اور انداز سے رکاتی. اپنے بس میں کچھ بھی تو نہیں عشرت, خالی ہاتھ لاتی ہے اور خالی ہاتھ لے جاتی. زندگی ایسی کہانی, نہ سمجھنے کی نہ سمجھانے کی. شکریہ. اچھے بہن, بہت اچھی سوچ ہے اس میں. شکریہ صفیہ for your encouragement. You have always encouraged me. اور آپ سبھی لوگوں نے یہاں پر کے جتنے لوگ ہیں, جس کی وجہ سے اتنے میں نے ہمت اتنا بھی کیا, بس کوشش کرتی رہتی ہوں. کوشش کا نام کامیابی. بہت عمدہ. چلیں ہم آگے بڑھتے ہیں. اور اب میرے پاس یہ ترتیب تو نہیں ہے کہ کس نے کب جوائن کیا, اور میرا خیال ہے مشاعرے میں ہم اس ترتیب کا خیال بھی نہیں رکھتے ہیں. تو مشاعرے میں عموماً یہ کچھ تقدیم تاخیر دیکھی جاتی ہے, یہ نہیں دیکھا جاتا بلکہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ کون زیادہ سینئر شاعر ہے اور کون نوارد ہے. تو اس لیے میں نے سب سے پہلے پڑھا. لیکن اس کا بھی مجھے زیادہ اندازہ نہیں ہے, تو میں اگر کسی کو پہلے بلا لوں تو آئی ہوپ کہ وہ برا نہیں مانیں گے اس بات کا, اور یہ سمجھیں کہ وہ ینگ ہیں اس لیے انہیں پہلے بلایا گیا. تو میں رضوان صاحب, اگر آپ تیار ہیں, آپ ہمیں ایک چٹپٹی غزل کی ضرورت ہے بہت. جی ہاں, میں آپ کو سنا دیتا ہوں. یہ اصل میں لکھا تھا, میں شروع کیا تھا ایک نظم یا غزل مسلسل کے طور پہ, لیکن پھر کچھ اور شعر ہو گئے تو یہ غزل ہو گئی. اور اس کا اندازہ آپ کو ہو جائے گا کہ آپ کے اس میں حالات حاضرہ کا اس پہ کتنا اثر ہے. کابل سے اس نے ڈھونڈے ہیں رستے فرار کے, کابل سے اس نے ڈھونڈے ہیں رستے فرار کے. لو جا رہا ہے کوئی شب غم گزار کے. کابل سے اس نے ڈھونڈے ہیں رستے فرار کے, لو جا رہا ہے کوئی شب غم گزار کے. برقع پشاوری لیے خانم کے پاس جا, برقع پشاوری لیے خانم کے پاس جا. نکلی تھی بے حجاب وہ گیسو سوار کے. حسرت سے ایک پاپ گلوکار نے کہا, حسرت سے ایک پاپ گلوکار نے کہا,
आया है दौर दफ का गए दिन गिटार के, अरे वाह, आया है दौर दफ का गए दिन गिटार के, अफगान ता ईरान फिर आएंगे इस तरफ, अफगान ता ईरान फिर आएंगे इस तरफ, ए अंदलीब चल के चले दिन बहार के, ए अंदलीब चल के चले दिन बहार के, नीचे नीचे छुपी करेट में होंगी मुनशियात, नीचे छुपी करेट में होंगी मुनशियात, कंधार से जब आएंगे डब्बे अनार के, नीचे छुपी करेट में होंगी मुनशियात, कंधार से जब आएंगे डब्बे अनार के, इमरान खान से कहो कश्मीर के लिए, इमरान खान से कहो कश्मीर के लिए, उस पार तालिबान को देखे उतार के, उस पार तालिबान को देखे उतार के, इमदादी पैकेजेस पे है बरसों से पल रहे, इमदादी पैकेजेस पे हैं बरसों से पल रहे, लायक नहीं रहे हैं गमे रोजगार के, है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहाँ, है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहाँ, ऐसी हविस में होते हैं सौदे उधार के, ऐसी हविस में होते हैं सौदे उधार के। और बली भाई आखिरी शेर है आपके लिए, शादी के दिन मामला गंभीर हो गया, शादी के दिन मामला गंभीर हो गया, उसने कहा कबूल मगर आंख मार के, उसने कहा कबूल मगर आंख मार के, शादी के दिन मामला गंभीर हो गया, उसने कहा कबूल मगर आंख मार के, काबुल से उसने ढूंढे हैं रास्ते फरार के, लो जा रहा है कोई शबे गम गुजार के। सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। क्या हालात हाजरा की तस्वीर खींची आपने, बहुत खूबसूरत, बहुत बहुत शुक्रिया। ये तो बहुत ही ताज़ा कलाम और बहुत ही जिसे कहना चाहिए टॉपिकल इशू, बिल्कुल जो अभी सब उससे निपट रहे हैं, लेकिन आपने उसका बड़ा अच्छी तरह मज़ाहियत अंदाज में अहाता किया, और आखिरी शेर तो बहुत ही अच्छा था कि असल में लिखना कुछ और शुरू किया था, फिर ये हो गया। जो दूसरा लिखा था वो भी अगर आप वक्त दें तो बस बहुत वक्त है जनाब, आप बिल्कुल इत्तेफाक की बात है कि वो बहर यही है, जमीन मुख्तलिफ है लेकिन बहर यही है वो, लेकिन और वो भी हालत हाजरा से मुतासिर होकर लिखी थी। दावे बड़े किए थे शिकारी ने मान से, दावे बड़े किए थे शिकारी ने मान से, जंगल में धाड़ सुनते ही भागा मचान से, अंदेशाए अवाम की परवाज देखिए, अंदेशाए अवाम की परवाज देखिए, धरती से लोग भाग के लटके विमान से, गैरों का दौर था, अंदेशाए अवाम की परवाज देखिए, धरती से लोग भाग के लटके विमान से, गैरों का दौर था अभी मुल्ला का जोर है, गैरों का दौर था अभी मुल्ला का जोर है, अटका खजूर में जो गिरा आसमान से, हालात हाजरा से ज्यादा न लें असर, हालात हाजरा से ज्यादा न लें असर, तेवर दिखाइए न हमें तालिबान से, वो देर से पहुंचते हैं महफिल हो कोई भी, वो देर से पहुंचते हैं महफिल हो कोई भी, तहजीब से जुड़े रहे शान से, आसेब शायरी हो तो मगरिब के गाने सुन, आसेब शायरी हो तो मगरिब के गाने सुन, गालिब की रूह निकलेगी तेरे मकान से। बहुत क्या कहने भाई। फिर जनाब आखिर में है ये, मेरा कलाम सुन के वो होता फरार है, मेरा कलाम सुन के, आसिफ भाई, मेरा कलाम सुन के वो होता फरार है, शैतान भाग जाता है जैसे अजान से। तो ये मेरी बड़ी गजल थी आज की। बहुत ही अच्छा। अब ये आपने अपने कलाम को जो है वो कुरानी आयत अच्छा कहा है या उस बेचारे को शैतान कहा है? बहुत उम्दा। जो मेरा कलाम नहीं सुनेगा वो सोच ले क्या है वो सोच ले क्या है। तो हालात हाजरा से ज्यादा न लें असर,
तेवर दिखाइए ना हमें तालिबान से. یہ تھے رضوان حسنی صاحب اور انہوں نے بہت خوبصورت کلام سنایا اور ہمیں محظوظ کیا. تو اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے شاعر کی طرف. تو اگر حسن زیدی صاحب اپنا غزلیہ کلام یا کوئی نظم سنانا چاہیں. جی میں غزل پیش کرتا ہوں. دیار شوق و تمنا میں نام بر آیا, دیار دیار شوق و تمنا میں نام بر آیا, حریم ناز سے لے کر کوئی خبر آیا, حریم ناز سے لے کر کوئی خبر آیا, اور دل و نگاہ کو توفیق جستجو بخشی, دل و نگاہ کو توفیق جستجو بخشی, تصورات کی دنیا کا راہ بر آیا, تصورات کی دنیا کا راہ بر آیا, اور خلوص و صدق کا انجام دیکھیے کیا ہے, خلوص و صدق کا انجام دیکھیے کیا ہے, کہ دل لبھانے کا الزام میرے سر آیا, کہ دل لبھانے کا الزام میرے سر آیا, اور فریب دل تھا کہ ذوق نظر کا دھوکا تھا, فریب دل تھا کہ ذوق نظر کا دھوکا تھا, تمہارے شعر کا پتھر گوہر نظر آیا, تمہارے شعر کا پتھر گوہر نظر آیا, اور چھٹی ہے جس کے سبب سے یہ تیرگی غم کی, چھٹی ہے جس کے سبب سے یہ تیرگی غم کی, زہے نصیب میرے گھر میں وہ قمر آیا, زہے نصیب میرے گھر میں وہ قمر آیا, اور چٹک رہی ہے محبت کی جو کلی ہے حسن, تخیلات کی محفل میں فتنہ گر آیا, دیار شوق و تمنا میں نام بر آیا, حریم ناز سے لے کر کوئی خبر آیا. بہت جناب اگر ایک غزل کے کچھ شعر اور اگر بالکل کر سکتا ہوں, یہ چھوٹی سی ایسی بیٹھے بیٹھے لکھے دو چار شعر. وفا خلوص و محبت نہیں زمانے میں, جفائیں عام ہیں دنیا کے کارخانے میں, وفا خلوص و محبت نہیں زمانے میں, سجی ہے دل میں غموں کی ہزار تصویریں,
سجی ہے دل میں غموں کی ہزار تصویریں، وہ آئیں دیکھ لے ان کو غریب خانے میں، اور کبھی تو سوئے چمن اور کبھی وہ سوئے قفس، کبھی تو سوئے چمن اور کبھی وہ سوئے قفس، بدلتی رہتی ہے رخ کو ہوا زمانے میں، بہت اچھا بہت اچھا شعر. کبھی تو سوئے چمن اور کبھی وہ سوئے قفس، بدلتی رہتی ہے رخ کو ہوا زمانے میں، اور کہیں جواب نہ دے جائے قوت پرواز، کہیں جواب نہ دے جائے قوت پرواز، جو پر سمیٹ کے بیٹھا ہے آشیانے میں، جو پر سمیٹ کے بیٹھا ہے آشیانے میں، بہت اچھے. اور جو پڑھ سکو تو پڑھو وقت کی لکیروں کو، جو پڑھ سکو تو پڑھو وقت کی لکیروں کو، حسن کا نام بھی ہوگا کہیں فسانے میں، جو پڑھ سکو تو پڑھو وقت کی لکیروں کو، حسن کا نام بھی ہوگا کہیں فسانے میں، جفائیں عام ہیں دنیا کے کارخانے میں. جناب شکریہ. سبحان اللہ، بہت ہی خوب. خوب، ماشاء اللہ، بہت خوب. بہت خوبصورت مقطع، بہت آپ کا خوبصورت تھا. خلوص و صدق کا انجام دیکھیے کیا ہے کہ دل لبھانے کا الزام میرے سر آیا. یہ تھے جناب حسن زیدی صاحب جو ہمیں اپنے کلام سے نواز رہے تھے. اب ہم یہ شعر سنیے. سکون دل میں نہیں تو 100 کو 1000 کرنے سے کیا ملے گا، یہ لوگ دفتر میں یار 2 کو 4 کرنے سے کیا ملے گا. تو اس شعر کے خالق ہیں آصف نتھانی صاحب. تو اب ہم دعوت کلام دیتے ہیں کہ اپنے کلام سے ہمیں نوازیں. بہت شکریہ. ایک غزل کے چند اشعارے میں سناتا ہوں. آواز آ رہی ہے نا؟ بالکل. تمہاری یاد میں بسر یہ رات ہے تو بات ہے، واہ کیا ردیف. تمہاری یاد میں بسر یہ رات ہے تو بات ہے، تمہاری ذات سے یہ کائنات ہے تو بات ہے. واہ واہ. اگرچہ زندگی یہ بے ثبات ہے مگر سنو، واہ اگرچہ زندگی یہ بے ثبات ہے مگر سنو، اگر تمہاری بات میں ثبات ہے تو بات ہے. واہ واہ. واہ بہت خوبصورت بھائی. بہت اچھے. لبوں کو سی دیا گیا سزا کے طور پر مگر، واہ. لبوں کو سی دیا گیا سزا کے طور پر مگر، اگر جو سامنے قلم دوات ہے تو بات ہے. واہ. واہ بھی واہ. زباں پہ منحصر نہیں محبتوں کے سلسلے، زباں پہ منحصر نہیں محبتوں کے سلسلے، جو بن کہے سنائی دے وہ بات ہے تو بات ہے. واہ. واہ. جو کرسیوں پہ بیٹھ کر وطن کو لوٹتے رہے، اوہو واہ. جو کرسیوں پہ بیٹھ کر وطن کو لوٹتے رہے، یہ بھوت بات کے نہیں جو لات ہے تو بات ہے. واہ بھی واہ. پڑھیے. جو کرسیوں پہ بیٹھ کر وطن کو لوٹتے رہے، یہ بھوت بات کے نہیں جو لات ہے تو بات ہے. واہ واہ. ایک اور غزل اگر اجازت ہو. بالکل. انا کی بات جو ایمان و دین پر رکھیں، انا کی بات جو ایمان و دین پر رکھیں، انہیں کہو کہ وہ پگڑی زمین پر رکھیں.
अरे वाह, वाह वाह। वाह बहुत अच्छी। आना की बात जो ईमान उद्दीन पर रखें, उन्हें कहो कि वो पगड़ी जमीन पर रखें। वाह। जो यार जब्त मेरा आजमाना चाहते हैं, वाह जो यार जब्त मेरा आजमाना चाहते हैं, वो गल के जहर मेरी आस्तीन पर रखें। वाह दोबारा पढ़िए। जो यार जब्त मेरा आजमाना चाहते हैं, वो गल के जहर मेरी आस्तीन पर रखें। बहुत अच्छी। बहुत अच्छी। गहराई में। जो नए देश में साइम से सैम बन बैठे, वाह जो नए देश में साइम से सैम बन बैठे, नुकात 3 उठा करके सीन पर रखें। वाह वाह। सेम के ऊपर अगर 3 नुक्ते लगा दिए जाए तो वो शेम बन जाता है, तो वो लिखा। वाह जो नए देश में साइम से सैम बन बैठे, नुकात 3 उठा करके सीन पर रखें। वाह वाह शबे वसाल की मुद्दत तवील होगी क्या, बहुत शबे वसाल की मुद्दत तवील होगी क्या, अगर घड़ी को घुमा करके 3 पर रखें। बहुत खूबसूरत। बहुत अच्छे। मेरा जो लोग भीख मांग कर वसूल करते हैं, वाह जो लोग भीख मांग कर वसूल करते हैं, गजल सुना के दांत सामाइन पर रखें। वाह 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 वाह। मेरी गजल पे जो तनकीद करने वाले हैं मेरी गजल पे जो तनकीद करने वाले हैं, वो मेरा काफिया मेरी जमीन पर रखें। अरे वाह। वाह वाह। वाह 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 वाह। बहुत वाह अच्छी। अब एक अगर इजाजत हो तो एक छोटी सी मज़ाहिया है। जरूर। घर से बेघर होने वालों को ठिकाना चाहिए, बहुत अच्छी। घर से बेघर होने वालों को ठिकाना चाहिए, शायरों को मेकदे में आना जाना चाहिए। बहुत अच्छे। गैर शरई शेर कहा है आपने सर आपने। गैर बिल्कुल गैर शरई शेर। और अब आपके काफिये पर आपकी जमीन में से जवाब देना पड़ेगा। कुछ रविश तो तालिबान चाहिए। घर से बेघर होने वालों को ठिकाना चाहिए, शायरों को मेकदे में आना जाना चाहिए, शायरी होती नहीं तो और कुछ आता निकल, वाह। शायरी होती नहीं तो और कुछ आता निकल, बीवियों को तो झगड़ने का बहाना चाहिए। इल्जाम है भाई। खींच लेना इन पतंगों को नहीं मुमकिन, मगर कट के जाने वालियों के पीछे जाना चाहिए। जाना चाहिए। बहुत अच्छे। वाह। ये तो हाथ में कुछ आए या कुछ भी न आए, पर मियाँ छीन लेने के हुनर को आजमाना चाहिए। आसमान। वाह बड़ी आपका बागियाना शायरी है, तालिबान को रिपोर्ट करनी पड़ेगी। आपका दावा है सांसों से भी है नजदीक तर, वाह आपका दावा है सांसों से भी है नजदीक तर, सोचता हूँ सांस लेकर आजमाना चाहिए। वाह वाह। अरे रक्स जायज है अगरचे शर्त बस इतनी सी है, वाह रक्स जायज है अगरचे शर्त बस इतनी सी है, रक्स करने के लिए कौमी तराना चाहिए। घर मकीनों से हुआ खाली बहुत सालों कबल, घर मकीनों से हुआ खाली बहुत सालों कबल, फिर भी दरवाजे को आसिफ खटखटाना चाहिए। खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत। बहुत शुक्रिया। आसिफ भाई, ये आपको ना काबुल टीवी से पढ़ना चाहिए। फिर मुझे अंडरग्राउंड जाना पड़ेगा। नहीं, बुर्का मौजूद है। वहां तो आप आराम से बुर्का पहन के बच सकते हैं। अच्छा, तो जो लोग भीख मांग कर वसूल करते हैं, गजल सुना के वो दांत सामईन पे रखें। ये थे जनाब आसिफ नथवानी साहब, और बहुत इनका खूबसूरत कलाम था, बड़ा मुतनव्वो कलाम था। इन्होंने मिजाहिया भी पढ़ा और गजल भी पढ़ी, और बड़े अच्छे रदीफ और काफिये। तो अब हम फिर तलमीज बहन से पूछते हैं, वो तैयार हैं? जी तैयार हूँ मैं। असल में मैं जो अदबी रिसाला ढूंढ रही थी जिसमें वो नज्म छपी थी, वो मुझे मिला नहीं। बहरहाल एक नज्म सुना देती हूँ मैं, अगरचे के गजल का इस वक्त माहौल है।
یہ نظم کی تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں کہ جب میں کوئی شعر سناتی ہوں تو میں یہ بتا دیتی ہوں کہ یہ نظم میں نے بچپن میں لکھی تھی. بچپن سے مطلب یہ ہے کہ آج سے 30 سال پہلے. اس کے بعد پھر میں نے شاعری نہیں کی یا کرنا چھوڑ دی یا جو بھی ہے. تو یہ سمجھ لیجیے کہ ایسے پاکستانی کا تجربہ ہے جو نیا نیا امریکہ آتا ہے اور جس کو سارے رشتے اور سارے تعلقات یاد آتے ہیں. اب میں اس نظم کا نام ہے لمس گمشدہ. اچھا. میری نظر جو کبھی لمس کو ترستی ہے وہ کاغذ کے آئینے میں ایسے کئی صفحے میری آنکھوں کے آگے رقص کرتے ہیں کہ جو سادہ نہیں ہوتے. وہ سارے لفظ تمہاری الفتوں اور کلفتوں کے استعارے لفظ. میں سب لفظوں کو پڑھتی ہوں اجالا ہوتا جاتا ہے. ارے واہ. نہ چہرہ اور نہ آنکھیں مجھ سے دور رہتے ہیں. وہ میرے پاس ہوتے ہیں, وہ میرے ساتھ ہوتے ہیں. وہ اتنے پاس ہوتے ہیں کہ چاہوں تو کسی کا ہاتھ تھاموں, کسی بوجھل تھکے شانے پہ دھیرے سے اپنا ہاتھ رکھ دوں, کسی کے نرم و مہرباں ہاتھوں کو اپنے بے لمس ہاتھوں میں جکڑ لوں, کسی بیتے ہوئے پل کو پکڑ لوں. مگر صرف ایک لمحہ, ایک ہی لمحہ میرے حصے میں آتا ہے. پھر نہ چہرہ اور نہ آنکھیں, کچھ نہیں بچتا. سبھی کچھ فاصلوں کی دھند میں گھل سا جاتا ہے. میری آنکھوں کے آگے صرف کالے حرف ہنستے ہیں. بہت اچھا, شکریہ. بہت خوبصورت, بہت خوبصورت, بہت اچھا بھائی, بہت خوبصورت, شکریہ. بس میں اتنا ہی سناؤں گی. بہت خوبصورت. اچھی نظم تھی تلمیذ بہن, بہت خوبصورت, اور بڑا پروین شاکر کی یاد تازہ ہو گئی بہت نظم سن کے. اب ہم جناب دعوت کلام دیں گے. ہمارے پاس جو نام بچے ہیں ان میں شیخ اعجاز کا نام ہے, ڈاکٹر عامر کا نام ہے, اور ظاہر صاحب صدر تو آخر میں پڑھیں گے. مجھے امید ہے میں کوئی بھول نہیں رہی ہوں کسی کو. تو اب ہم ڈاکٹر عامر کو دعوت کلام دیتے ہیں. نگار صاحبہ ابھی بھی تشریف لائی ہیں, ان سے پوچھتے ہیں اگر وہ کچھ پڑھنا چاہیں. ہم مشتاق ہیں کہ آپ سے کچھ سنیں. جی السلام علیکم. یہ تلمیذ نے مجھے بتایا تھا, اور یہ پہلی دفعہ یعنی یہ کہ مجھے نہیں معلوم تھا. میں یہ سمجھی کہ بس صرف سامعی کی حیثیت سے ہوں. تو اس وقت تو میں کوئی تیار نہیں ہوں, لیکن ایک نظم مجھے یاد ہے زبانی, تو وہ میں آپ کو غزل سنا دیتی ہوں. وہ تعلیم پر ہے کہ ذہن کو ملتی ہے جب نشو و نما تعلیم سے, ذہن کو ملتی ہے جب نشو و نما تعلیم سے, عقل بن جاتی ہے خود عقل رسا تعلیم سے, عقل بن جاتی ہے خود عقل رسا تعلیم سے. جہل کی تاریکیوں کو دور کر دیتا ہے علم, جہل کی تاریکیوں کو دور کر دیتا ہے علم. زنگ خوردہ ذہن پاتے ہیں جلا تعلیم سے, زنگ خوردہ ذہن پاتے ہیں جلا تعلیم سے. عصر نو میں چاند کی تسخیر سے عقدہ کھلا, عصر نو میں چاند کی تسخیر سے عقدہ کھلا. آدمیت میں ہے شان ارتقاء تعلیم سے, آدمیت میں ہے شان ارتقاء تعلیم سے. دیکھ عالم علم کے موجز نما اقدار کا, دیکھ عالم علم کے موجز نما اقدار کا. جوہری ہے ذرے ذرے کی فضا تعلیم سے, جوہری ہے ذرے ذرے کی فضا تعلیم سے. علم کی طالب رہی تو ماہو انجم اے نگار, علم کی طالب رہی تو ماہو انجم اے نگار. ہوں گے تیرے آستہ پر جب سا تعلیم سے, ہوں گے تیرے آستہ پر جب سا تعلیم سے. بس یہ میں نے مختصر سی آپ کو سنا دی, کیونکہ اس وقت میں صرف سامع کی حیثیت سے تھی, مجھے نہیں معلوم تھا. تلمیذ نے مجھ سے کہا تھا, اور وہ جو ہے کہ مشاعرہ ہے اور آپ اس پہ لنک پہ آئیے گا, تو پھر انشاءاللہ اگر کبھی ہوا تو پھر میں آپ کو اپنی غزلیں اور اپنے کلام کے بارے میں بتاؤں گی. یہ ایک بالکل
नाचीज सी वो थी जो मैंने आपके सामने पेश कर दी। बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने इसको समाअत फरमाया। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। बहुत शुक्रिया निगार साहिबा आपकी शिरकत का, और आपने यकीनन मुशायरे में 4 चांद लगाए। ये बहुत अच्छी गजल थी आपकी, बहुत खूबसूरत गजल थी या नज़म थी? आई थिंक गजल ही थी। गजल थी, हाँ माजरत, गजल थी अपने हैत के हिसाब से, तो गजल यही मैं कही थी, हैत के मुसलसल गजल, लेकिन मजमून के हिसाब से इसका ताल्लुक नज्म से है और बड़ा कम तालीम के ऊपर लिखा जाता है और उसकी अफादियत के ऊपर। तो जी बहुत खूबसूरत कलाम था। हमें उम्मीद है आप आइंदा भी शिरकत करेंगी और हमारे मुशायरों में इसी तरह उनकी रौनक बढ़ाएंगी। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जरा नवाजी का, बहुत शुक्रिया। बहुत खूबसूरत बात की सुफिया बहन, बड़ा कम तालीम पे लिखा जाता है। जी पैराडॉक्सिकल बात की आपने। जी पैराडॉक्सिकल बात इट्स एन ऑक्सीमोरॉन, बिल्कुल सही। तो अब लिखने के ऊपर एक फिर शेर सुनिए कि सोचते हैं लिख डालें वो जो कह नहीं पाए, फिर ख्याल आता है खत में नाम क्या लिखें, कौन सा पता लिखें, सोचते हैं क्या लिखें। तो हमारे डॉक्टर आमिर सुलेमान, तो अब हम उनको उन्होंने इतनी ये खूबसूरत लंबी में बहरे तवील में गजल लिखी थी और हमें पिछली दफा सुनाई थी। तो अब देखते हैं आज वो क्या सुनाते हैं। माशाल्लाह अच्छे शायर हैं कि मैं तो सबसे पहले सुनाना चाहिए। बहुत खुशी है सुन के। कुछ गजल के शेर सुना देता हूँ। दरे मुनसिफ को वाह होना नहीं है, दरे मुनसिफ को वाह होना नहीं कि अब कुछ फैसला होना नहीं है। वाह। दरे मुनसिफ को वाह होना नहीं है, वाह क्या बात है। फैसला होना नहीं है। हमारे साथ जो तुमने किया है, हमारे साथ जो तुमने किया है, तुम्हारे साथ क्या होना नहीं है। वाह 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 क्या बात है। हमारे साथ जो तुमने किया है, तुम्हारे साथ क्या होना नहीं है। वफा का सिलसिला कब तक चलेगा, एक्चुअली जुनू का सिलसिला कब तक चलेगा कि उसने बावफा होना नहीं है। शेर है कि जो कर्जे बेकसा तुम पर है वाजिब, जो कर्जे बेकसा तुम पर है वाजिब, नमाज होना नहीं है। दोबारा पढ़ें थोड़ा। बहुत खूबसूरत। जो कर्जे बेकसा तुम पर है वाजिब, नमाजों से अदा। वाह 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 बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। क्या बात है। कथा कलामी माफी चाहूंगा, क्या मुमकिन है कि हम लोग दाद उस वक्त जब शेर मुकम्मल हो जाए? आवाज कई बार आवाज कट जाती है, सॉरी, गो अहेड प्लीज। जो कर्जे बेवफा तुम बेकसा तुम पर है वाजिब, नमाजों से अदा होना नहीं है। हक बात है। तुम इसको देर पा समझे हो आमिर, तुम इसको देर पा समझे हो आमिर, पे कुछ भी देर पा होना नहीं है। बस आमिर भाई कुछ और सुनाइए, ये तो बहुत छोटी सी गजल थी, ये तो मिनी गजल थी। बिल्कुल, इसे गजलचा कहते हैं, गजलची। अच्छा आमिर भाई, ये आपने जो आखिरी शेर में जो पहला वर्ड बोला पेस पे देर पा होना, इस पे मैंने अक्सर सुनता हूँ लेकिन आई हैव नेवर बीन एबल टू यूज इट, तो उसको थोड़ा सा एलैबोरेट करेंगे कि ये कैसे, ये क्या वर्ड है? पा, यू मीन पा? इसको मैंने देखा जो सही तरह अदा करते हुए कई शायर पा कहते हैं, पर इसको देर पा होना नहीं है। इस पे हसन ज़ैदी साहब बात है, मगर एक रुकन बांधते हैं आप इसको पर भी बांध सकते हैं, अलिफ के साथ मिल सकता है क्योंकि उसका अरिफ आगे अरिफ मुतहर्रक है। तो अच्छा ये बात पूछ रहे थे? हाँ यही पूछ रहा था। हाँ, तो आप इसको पर इसको देर पा भी बांध सकते हो, वो भी बलागत से एक्चुअली करीब है कि आप अलिफ और रे को मिला दो, पर इसको देर पा होना नहीं, या पर इसको देर पा होना नहीं। ज्यादातर शोरा जब पढ़ते हैं तो मैं हसन ज़ैदी साहब को सही पता होगा कि इसको पा, इसकी सही प्रोनाउंसिएशन मैंने कईयों को देखा कि इसको पा
اس میں پھر آپ کو الف ملانا نہیں پڑتا. یہ آپ کی بہت ہی خوبصورت غزل تھی, بہت سمپل. اس کا جو یہ شعر تھا, ہمارے ساتھ جو تم نے کیا ہے تمہارے ساتھ جو کیا ہونا نہیں تھا نہیں ہے, نہیں. بہت بہت اچھا شعر, بہت اچھی غزل تھی. شکریہ. چلیں پھر ایک اور جی. دوستوں کو آزما کر دیکھنا, دوستوں کو آزما دیکھنا اور پھر ان کو برابر دیکھنا, دوستوں کو آزما کر دیکھنا اور پھر ان کو برابر دیکھنا. آج بھی ہے نقش روئے آب پر, آج بھی ہے نقش روئے آب پر, چاند کا نظریں چرا کر دیکھنا. واہ بہت اچھا. واہ واہ. آج نقش آب پر, چاند کا نظریں چرا کر دیکھنا اور اس کے بارے مسکرا کر سوچنا, اس کے بارے مسکرا کر سوچنا اور اسے پھر مسکرا کر دیکھنا. واہ ارے واہ واہ واہ. خوبصورت. اور کیا آخری ہے یہ تھوڑا سا محبتی والی بات ہے کہ چلنا ایک طرز ادا کے ساتھ, چلنا ایک طرز ادا کے ساتھ ساتھ رخ اور گردن گھما کر دیکھنا. واہ واہ واہ. واہ. زبردست. یہ تو اس پہ تو مجھے وہ شاہ رخ خان کا سین یاد آ گیا. نہیں یہ کالج کے میں یہ کہنے والا تھا کہ کالج زمانے کی لگ رہی ہے, کیونکہ دونوں غزلوں بڑا تضاد ہے. میرا خیال میں 30 سال کا فرق ہے دونوں غزلوں میں. پہلے والے میں تو وہ ایکچولی شاہ رخ خان سے پہلے کی ہے تو لہٰذا شاہ رخ خان سے پہلے یہ کچھ وہی اس کا اثر لگ رہا ہے, لیکن شاید شاہ رخ خان آپ سے متاثر ہو. وہ مجھے ایسا لگا جیسے دو مختلف شاعروں کا کلام سنا ہے ابھی نا. بتا رہا ہوں کہ پہلے میں نے کہتے رہ گیا تھا کہ لگ رہا ہے کالج کے زمانے کی لکھی ہوئی ہے, اور پہلی جو سنائی ہے تو وہ ایک میچور شخص کا جس نے تجربات اور حوادث سے گزر چکا ہے. بہت خوب, بہت خوبصورت کلام. عابر بھائی بہترین, بہت اچھا. جی بہت اچھا. تو اب ہم دعوت کلام دیتے ہیں شیخ حجاز صاحب کو کہ وہ اپنے کلام سے نوازیں. وہ بہت تحمل سے انتظار کر رہے ہیں اپنی باری کا, لیکن ظاہر ہے کہ وہ سینئر موسٹ ہیں, تو انشاءاللہ ان کا اب کلام سنتے ہیں. بہت شکریہ. ماشاءاللہ اردو گھر کا مشاعرہ ترقی کی منازل طے کر رہا ہے, اور میں اس میں تعمل نہیں ہے مجھے کہنے میں کہ جو شعرا ہمیں میسر ہیں یا ہم جن کا کلام سن رہے ہیں وہ اردو جو بھی شاعری کے لوازمات ہیں اس کو پورا کر رہے ہیں. اور اس میں سمجھتا ہوں کہ غزل کے علاوہ ہمیں طنز و مزاح اور جیسی چیزیں بھی ہمیں مل رہی ہیں. تو ہم یہ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو مزید ترقی دے. آمین. اچھا, میں چونکہ غزل کم لکھتا ہوں, لیکن بہرحال آج یہ میں نے غزل لکھی ہے جو ٹوٹل ہی جو اسے پوری غزل ہی کہیں گے. تو عرض کیا ہے, دعاؤں میں اپنی اثر آ گیا ہے, دعاؤں میں اپنی اثر آ گیا ہے, ستمگر کا چہرہ نظر آ گیا ہے. دعاؤں میں اپنی اثر آ گیا ہے, ستمگر کا چہرہ نظر آ گیا ہے. اور شعر ملاحظہ ہو, کیا چیز اس کو یہاں کھینچ لائی, کیا چیز اس کو یہاں کھینچ لائی, بدل کر وہ رستہ ادھر آ گیا ہے. بہت اچھے. کیا چیز اس کو یہاں کھینچ لائی, بدل کر وہ رستہ ادھر آ گیا ہے. اور شعر ملاحظہ ہو, بہت اچھا شعر ہے, سوری مکرم, بہت اچھا شعر ہے. شکریہ. نہیں مار کھائیں گے راہ جنوں میں, اچھا, نہیں مار کھائیں گے راہ جنوں میں, ہمیں عاشقی کا ہنر آ گیا ہے. بہت اچھا. بہت اچھے. نہیں مار کھائیں گے راہ جنوں میں,
हमें आशिकी का हुनर आ गया है, झलक देखते ही सभी बोल उठे, झलक देखते ही सभी बोल उठे, वो देखो जमी पे कमर आ गया है। अरे वाह, अच्छे। देखते ही झलक देखते ही सभी बोल उठे, वो देखो जमी पे कमर आ गया है। और ये शेर आजकल आज के मेरे ख्याल में सब ने हमारे वाइजों के ऊपर कहा है, मुल्लाओं के ऊपर, तो ये शेर जब मुलाजा हो, जमी है यहाँ पारसाओं की महफिल, जमी है यहाँ पारसाओं की महफिल, तू भूले से वाइज किधर आ गया है। बहुत खूबसूरत, सब मुकर्रर प्लीज। बहुत अच्छे। जमी है यहाँ पारसाओं की महफिल, तू भूले से वाइज किधर आ गया है। और शेर में बताओ, ये दुनिया है जैसा किया वैसा पाया, ये दुनिया है जैसा किया वैसा पाया, ये देखो किए का समर आ गया है। खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। ये दुनिया है जैसा किया वैसा पाया, ये देखो किए का समर आ गया है। और मक्ता है, गुनाहों से एजाज कर लो किनारा, गुनाहों से एजाज कर लो किनारा, करीब अब तुम्हारा सफर आ गया है। गुनाहों से एजाज कर लो किनारा, करीब अब तुम्हारा सफर आ गया है, दुआओं में अपनी असर आ गया है, सितंबर का चेहरा नजर आ गया है। बहुत शुक्रिया, आदाब। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। शेख साहब कुछ और इनायत करें, कुछ दो चार शेर। असल में क्या है कि मेरे दीवान बंद हो गए हैं, असल में हम मूव हो रहे हैं ना, तो वो पैक कर लिया, तो इस वास्ते मैंने ये अभी 2-3 दिन पहले ये गजल लिखी थी कि कुछ तो सुनाऊं आप लोगों को, तो फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम। इंशाल्लाह। बहुत उम्दा कलाम था शेख एजाज का। दुआओं में अपनी असर आ गया है, सितमगर का चेहरा नजर आ गया है। तो अब हम सदर महफिल की तरफ चलते हैं। आज की महफिल के हमारे सदर हैं जनाब बलीग साहब, तो उनसे हम उनको दावत कलाम देते हैं, उनसे दरख्वास्त करते हैं कि अपने कलाम से हमें नवाजें। बहुत शुक्रिया सोफिया बहन, जिस तरीके से आप निजामत करती हैं बहुत खूबसूरत, आपका अंदाज बहुत अच्छा लगता है सबको। मैं शायरी नहीं हूँ तो आपकी मोहब्बत है, रिजवान भाई की मोहब्बत है कि आपने मुझे सदर बनाया, लेकिन आप सबसे बहुत कुछ सीखने का और सुनने का, बहुत बहुत बेहतरीन अशार सुनने को मिलते हैं। चूंकि तिलमीज बहन ने कुछ गुमशुदगी पे कुछ सुनाया था, तो मैं एनईडी के जमाने के चंद मिसरे सुना देता हूँ। ना इसमें रदीफ है, ना काफिया है, ना वजन है, ना कोई कता है, कुछ है, लेकिन उसमें उनका तस्करा जरूर है। ठीक है, चूंकि एनईडी के जमाने का है तो इसलिए उनका ही तस्करा होगा इसमें। एनईडी के जमाने में रदीफ काफिया नहीं हुआ करता था पता भी नहीं था। तो एहसास भाई हमारी सूफिया बहन भी एनईडी की हैं। जी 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 जी, बिल्कुल बिल्कुल। मुझे पता चला, कल ही पता चला, एक सिस्टर है उनके जरिए कि ये हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है। किसके जरिए पता चला? नसरीन सिस्टर कोई पढ़ाती हैं आपके पास, तो उनसे पता चला मुझे। जी जी, आप माशाल्लाह से प्लीज मदद कर दीजिएगा, वो बहुत किसी प्रोजेक्ट में फंस गई हैं। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, इंशाल्लाह सिफारिश कर दिएगा। मैंने कहा कल मिलते हैं तो करती हूँ। अच्छा, इंशाल्लाह। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है, मैं पहले ही बता चुका हूँ, इसमें ना कोई वजन है, ना रदीफ है, ना काफिया है, ना कता है, कुछ भी नहीं है, लेकिन सिर्फ उनका तस्करा है, बस दैट्स इट। और ये एनईडी के जमाने के तखय्युल तो है ना, तखय्युल सबसे बड़ी चीज है भाई शायरी में, तो तखय्युल है, तखय्युल या उस्ताद मोहतरम, तखय्युल जरूर है, लेकिन उनका तखय्युल है। चलिए। एहसास मोहब्बत में क्या से क्या हो गया हूँ मैं, एहसास मोहब्बत में क्या से क्या हो गया हूँ मैं, अपने वजूद में कहीं खो गया हूँ मैं, उसके तसव्वुर में रहकर, उसके तसव्वुर में रहकर अपने हिस्से का भी खो गया हूँ मैं। इस मोहब्बत में भूल मुझसे हुई जालिम, इस मोहब्बत में भूल मुझसे हुई जालिम, जो ना होना था वो हो गया हूँ मैं क्या हूँ, क्यों हूँ, कैसे हूँ, मैं क्या हूँ, क्यों हूँ, कैसे हूँ, इस मोहब्बत में क्या से क्या हो गया हूँ मैं।
جنون دید تمنا تھی غزال چشم ان کی، جنون دید تمنا تھی غزال چشم ان کی، دید کے بعد خود سے بے خود ہو گیا ہوں میں، دید کے بعد خود سے بے خود ہو گیا ہوں میں، ہم نہیں جانتے تھے غم محبت اب تک، ہم نہیں جانتے تھے غم محبت اب تک، اس کی محبت میں ریزہ ریزہ ہو گیا ہوں میں، کیوں مجھ سے وہ دوری پر رہتی ہے، کیوں مجھ سے وہ دوری پر رہتی ہے، بلیغ اس کے بن بکھر رہا ہوں میں. بہت شکریہ. بہت معصومانہ کلام تھا. کسی مزدور کے لیے نہیں لکھا ہوا تھا وہ تو ہم سب آدھا بھائی تھے. اس کے لیے ایک انگریزی میں لفظ ہے جو سویو بہن نے کہا ہے لیفٹ ہینڈڈ کمپلیمنٹ. اس کا انگریزی میں مجھے اردو میں نہیں پتا سو کیا کہتے ہیں, انگریزی میں لیفٹ ہینڈڈ کمپلیمنٹ کہتے ہیں. بیک ہینڈڈ. بیک ہینڈڈ. اوکے بیک ہینڈڈ صحیح. ٹھیک ہے نا رضوان بھائی, ان کے لیے تو صحیح ہے یہ رائٹ, اگر انہیں سمجھ میں آ جائے تو. اب ردیف کافی کا کیا کرنا ہے اس میں؟ تو صحیح ہے, صحیح بات ہے. بہت اچھے, بہت ہی اچھے. تو بلی بھائی اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم پروگرام ختم کریں اور پھر دوسری بات. جی بالکل بالکل. یہ السلام علیکم. پروگرام ختم کرنے سے پہلے میں شیخ اعجاز صاحب کا ایک شعر وہ انہوں نے پڑھا کہ ہنر عاشق پہ, تو مجھے ایسی ہی, میں تو شاید تو نہیں, نہ میرے پاس ردیف قافیہ, اللہ سے ایسی تھا ایک مذاق سے کہ اس عمر میں کیا کرو لے کے ہنر عاشق شیخ, ذرا پیچھے مڑ کے دیکھ لو بیٹھی تمہارے ہاتھ میں لے کے میخ. جی بہت شکریہ تمام شعراء کرام کا جو آج کی محفل میں تشریف لائے. انہوں نے اپنے کلام سے ہمیں نوازا اور بہت خوبصورت شاعری پڑھی گئی, غزل, نظم, مزاحیہ کلام, حالات حاضرہ پہ کلام, NAD کے زمانے کا کلام, سب سننے کو ملا. اور کئیوں کے بڑے پرانے دیوان کھلے تو بہت اچھا لگا یہ سن کے, اور اس سے شاعر کی گروتھ اور اس کا ارتقا بھی نظر آتا ہے کہ کس طرح شعرا جو ہیں وہ وقت کے ساتھ ان کے کلام میں نکھار اور خوبصورتی آتی ہے. اب تو ہم ظاہر ہے یہ اس قسم کی باتیں لکھتے ہوئے بے وقوفی لگے, لیکن یہ اس زمانے کے لیے یہ بہت, اور پیچھے مڑ کے یہ کتاب ماضی ہے جو کھولو تو ہر دفعہ. تو بہت شکریہ آپ لوگوں کا اپنی یادوں کو شیئر کرنے کا اور اپنی سوچوں کو ہمارے ساتھ شیئر کرنے کا اور بانٹنے کا. امید ہے آئندہ بھی آپ سب اسی طرح مشاعروں میں شرکت کرتے رہیں گے, اور مزید شعرا بھی جو ہے ڈیلس کے وہ آئیں گے یہاں پر, اور مشاعروں کی رونق دوبارہ سے بحال ہو جائے گی. تو ہم بہت شکر گزار ہیں شیخ حجاز کے جو منتظم اعلیٰ تھے, بہت شکر گزار ہیں بلیغ صاحب کے جنہوں نے بڑی تحمل سے صدارت کی, اور تمام شعراء کے اور سامعین کے. بہت شکریہ.